بابا سری چند دربار جو ہے ہمارے گرو یہی ہے, اور جو ہندو دھرم کے اس کا اس لیے مانتے ہیں بابا سری چند کو کہ سناتن دھرم کی اسٹارٹ جو ہوئی تھی وہ ادھر سے ہی ہے. سری چند بابا شری شنکر بھگوان کے اوتار ہیں اور بابا گرو نانک کے بیٹے ہیں بڑے. سکھ مذہب کا بھی اس نے اپنایا نہیں تھا اور ہم اس کو سکھ نہیں مانتے, وہ اداسین تھے. بابا ہربھجن صاحب پہلی پاشائی پنجاب سے آئے سمند آشرم, تو ابھی ہماری ساتویں پاشائی بیٹھی ہوئی ہے, اس کا نام ہے بابا نارائن بھجن صاحب. ہمارے سائیں کا نام ہے, نام بولتے نعرہ لگاتے تھے سب کا مالک ایک ہے. وہ گرو نانک صاحب بیٹا تھا بابا سری چند صاحب, اس نے اداسی پنج, اداسی پنج جو ہے وہ شادی نہیں کرتے, وہ جتی ستی ہوتے ہیں. ہاتھ بانی برماؤ ست سوان پوری سندھ میں گرو نانک صاحب کے پروکار بہت ہیں. ابھی بھی اس کا میلہ لگ رہا ہے 550 سالہ. ٹوٹل اس میں سندھی جائیں گے, سکھ جاتے ہیں مگر 10% سے زیادہ نہیں ہوتے ہیں, سارے سندھی ہوتے ہیں ادھر. جو بھی خرچہ ہوتا ہے, لنگر پانی ہوتا ہے, سب سندھی ارینجمنٹ کرتے ہیں. سکھزم یا ہندوازم ہے تو بیسک تو ایک ہی ہے نا. قرآن صاحب جو ہندو تھا نا.